अस्सलाम वालेकुम once again, welcome back. मेरे मौजूद मेहमान मेरे साथ तशरीफ रखते हैं प्रोफेसर नूरी साहब. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप? अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब. अस्सलाम वालेकुम फतली साहब. अस्सलाम वालेकुम काजी साहब. अस्सलाम वालेकुम अब्दुल रहमान साहब हैं. प्रोग्राम चूँकि शुरू हो रहा है, आप भाई हैं नूरजमान साहब के. डिप्रेशन बहुत शदीद हो गया था इनको, इन्हीं की वजह से नूरजमान साहब ने ये तसव्वुफ इख्तियार किया है. 15 दिन कोमे में चले गए थे. तकरीबन 7 साल माहिर नफ्सियात यानी साइकियाट्रिस्ट के पास ज़ेर इलाज रहे. रूहानी इलाज के लिए, रूहानी इलाज की फील्ड में नूरजमान साहब इन्हीं के लिए तशरीफ लाए हैं. ऑफ कोर्स अब ये बिल्कुल ठीक है. अब ठीक है सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह. क्या हुआ क्या था नूरजमान साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं कहूँगा कि इनकी क्रेडिट की वजह से आज ये अवाम के नहीं है. मैं इस फील्ड में तो नहीं आता. 9 साल की उम्र से तो अल्लाह ताला की तरफ से कुछ मामलात हो गए, लेकिन फिर इस मामलात को भूल चुका था अचानक. यानी इसको ख़राब करने में भी मेरा हाथ है और इसको अल्लाह ताला ने ठीक भी इस फ़कीर के हाथ से. तो वो ये हुआ था कि हम काम करते थे, एक लड़का था, उस पर जिन्नात थे और ये बड़ा माशाल्लाह से तक़वादार मुत्तकी परहेज़गार था. मैं तो ख़ुद भी इतना ख़ास नहीं था, तो बिल्कुल यूँ बेसुध होकर बैठा हुआ था. इसको क्या है, क्या इस पर जिन आते हैं. अब मैं वहाँ वाकई इसके पास जाते हुए खौफ सा इंसान को महसूस होता. उसके बाद मैं गया, उसको कहा कि मैंने तो दम नहीं डाला, ये आ रहा था, मैंने कहा यार तू दम डाल दे. इसने जाके इसके कान में कुछ पड़ा और लड़का बिल्कुल ठीक हो. लेकिन उसके बाद से हमारी ज़िंदगी की जो पलटियाँ शुरू हुई है, और उसको फिर हमने 7 साल एक एक जगह लेकर फिरे. फिर उसमें मुझे मेरे शेख कारी जो शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह जो थे, उनसे इनका काफ़ी ट्रीटमेंट उससे बेहतर हो गए थे. और फिर ये हमारी ज़िंदगी का एक राज चलते रहे, गोलियां खिलाते रहे, सब कुछ खिलाते रहे. आज खुद डॉक्टर है. आज ठीक है बिल्कुल. आज इलाज करते हैं, आज इलाज करते हैं. अब भी रूहानी इलाज करते हैं? जी, मैंने तकरीबन 60-65 चिल्ले तक किए होंगे. 60-65 60-65 वज़ाइफ. अच्छा, चिल्ले कुशियाँ. ओके सर. तो नॉर्मली एक रूहानी चिल्ला जो होता है वो कितना दिन का होता है? जिक्र पे डिपेंड करता है. इसमें दिनों पर, मतलब वज़ाइफ पर, कोई वजीफा 1 दिन का भी होता है, कोई 40 दिन का भी होता है. 40 दिन भी मुसलसल होता है. जरूर नहीं. अच्छा, एक टेलीफोन कॉल हमारे पास है, पहले वो ले लेते हैं, इसके बाद बात को शुरू करेंगे. अस्सलाम वालेकुम. जी अस्सलाम वालेकुम. आपका नाम? मैं रिमशा बात कर रही हूँ लाहौर से. जी रिमशा, कैसी हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र है. आप सुनाए भैया कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक, बिल्कुल ठीक ठाक. सवाल है कोई? साहिल भाई, आपने बहुत अच्छा टॉपिक किया. हम लोगों को बहुत इसमें अवेयरनेस मिल रही है. थैंक यू सो मच. आपकी टीम का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगी. मतलब इतना अच्छा आप टॉपिक कर रहे हैं. सीरियसली में मुझे बहुत कुछ मिल रहा है इसमें से. बहुत कुछ मिल रहा है कि मैं आपको कुछ बता नहीं सकती. बहुत कुछ हकीकत भी नजर है. ठीक है, हक का मतलब के हम जिन झूठ हर चीज है, लेकिन मैं ये देखना चाहूंगी कि कुछ लोग जो हैं इस चीज को बहुत ज्यादा पॉपुलर कर देते हैं, इस चीज को बहुत ज्यादा उड़ा देते हैं कि ये है वो है. और वुमन जो आपने टॉपिक किया कि जो लड़कियों के ऊपर, जो शादीशुदा लड़कियां नहीं होती है उनके ऊपर मतलब के ये होते हैं, वो इसलिए होते हैं कि माँ बाप को ये इस चीज को समझ लेना चाहिए कि हमारी औलाद जो है वो जवान हो चुकी है. और इस चीज को हमें देखना चाहिए कि वुमन, ये लड़कियां, ये मैं आपको हकीकत वाक़या बताती हूँ कि हमारे मतलब माशरे में ये हुआ, हमारे मतलब फैमिली में ये हुआ कि लड़की रातों को उठ कर कहती थी मेरा बर्तन आ गया है, ये है वो है. सारा मतलब कि हमारा जो मोहल्ला था वो इसी तरह कहता था कि इस लड़की को कर जिन है, ये है वो है. लेकिन हमारे जो बड़े बुजुर्ग थे उन्होंने कहा कि इस बच्ची की सबसे पहले शादी कर दो. यकीन मानिए, उस बच्ची की शादी की और यकीन करें अब उसके 2 बच्चे, उसको कुछ झूठ नहीं है, कुछ भी नहीं है. मैं ये चाहती हूँ कि लोग ये देखें कि ठीक है, ये जितने भी मौलाना बैठे हुए, मैं इनको मतलब की हेल्प नहीं करना चाहती हूँ. ये मतलब के बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जो भी बहुत अपनी जगह पे सब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं. मैं किसी को मतलब की ये नहीं कहना चाहूंगी, लेकिन खुदाया प्लीज, आपको अल्लाह ताला ने कुरान पाक दिया है, एक इतनी अच्छी किताब जिसके अंदर अल्लाह ताला ने हम सबको हल दिया है. हम उसमें क्यों नहीं ढूंढते, हम उसमें क्यों नहीं देखते, हम उसको छान कर क्यों नहीं देखते, हम उसको क्यों नहीं पढ़ते? अल्लाह ताला ने कहा उसको तजर्बे से पढ़ो, उसको तजर्बे से पढ़ के क्यों नहीं हम ध्यान करते? हमारे माशरे में क्यों जाहिलियत आ गई है? चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत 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 शुक्रिया. कोई सवाल है आपका जो आप पूछना चाहेंगी? बताने भी हेलो, आई थिंक कॉल जो है वो ड्रॉप हो गई. कॉल जो है वो ड्रॉप हो गई. अच्छा, ये नेसेसरीली हमारे इस पैनल की बात नहीं है, इस ग्रुप की बात नहीं है, बल्कि ये बात है उस माशरे की हकीकत की जो हमारे यहाँ है, मौजूद है.
اب ہوتا یہ ہے, دیکھیے کل میرے پاس ایک کیس آیا اور وہ آج میں اس کو ٹیلی ویژن پہ لے کے آیا ہوں, وہ آپ ہی کے سامنے آئیں گی. انہوں نے 20-20 ہزار روپے خرچ کیے. ان کے پاس ان کے ہسبینڈ جو ہیں وہ سیکیورٹی گارڈ ہیں, وہ 20 ہزار روپے خرچ نہیں کر سکتے. ان کا ایک بیٹا معذور ہے, اور ایک ہی بیٹا ہے اور وہ بھی معذور ہے. ان کو کسی زمانے میں شوق تھا, خاصی خوبصورت خاتون ہیں, ان کو ایک زمانے میں شوق تھا کہ وہ فنون لطیفہ سے متعلق جو چیزیں ہیں ان میں جائیں گی, نہیں جا سکیں. زندگی بہت مشکل سے گزرتی ہے. ایک سیکیورٹی گارڈ کی تنخواہ آپ کو پتا ہے 7 سے 8 ہزار روپے ہوتی ہے یا 10 ہزار روپے ہوتی ہے. اس میں اس بچے کا علاج بھی ہے اور پھر اپنا کھانا بھی ہے, پھر اپنے گھر میں رہنا بھی ہے. وہ ایک جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں جہاں پر ان کی پھپھیاں, چچیاں, تائیاں, ایوری ون لیوز ٹوگیدر. تو یہ سارے اثرات جو ہوتے ہیں یہ مل کر ان کے ذہن پہ اثر انداز ہوتے ہیں. وہ یہ کہتی ہیں اور وہ یہ سمجھتی ہیں کہ ان پہ جن ہے. کل میں نے ایک عجیب سا ایکسپیریمنٹ کیا, ان کے سامنے وہ ایکسپیریمنٹ ہوا تھا اور یہ اس کے گواہ تھے. میں نے ان سے کہا, میں نے کہا خاتون آپ کے پیچھے ایک شخص کھڑا مجھے نظر آ رہا ہے. میں نے کہا کبھی آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کوئی آپ کے پیچھے چل رہا ہے؟ کہنے لگے جی محسوس ہوتا ہے. میں نے کہا کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کوئی آپ کے بستر کو ہلا رہا ہے؟ کہنے لگے ہاں ایسا بھی محسوس ہوتا ہے. میں نے کہا پھر ایسا بھی محسوس ہوتا ہوگا کہ جیسے آپ کو پیاس لگ رہی ہے آپ کا؟ کہنے لگے ابھی بھی محسوس ہو رہا ہے. میں نے کہا پھر کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی گلا دبا رہا ہے؟ کہنے لگے ہاں محسوس ہوتا ہے. میں نے کہا کبھی کسی نے گھٹنے پکڑ, لٹرلی شی واز سیئنگ ہاں جی ہوتا ہے, بالکل ہوتا ہے. اب میں ان سے جو کہلوا رہا تھا وہ کہہ رہی تھی, وہ کہہ رہی تھی. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بات یہاں تک آئی, میں نے کہا کہ جب آپ کسی عامل کو دیکھتی ہیں تو اچانک آپ پہ اثر نہیں ہو جاتا؟ آپ چاہتی ہیں کہ عامل آپ کو پکڑ کے جھنجھوڑے, جگائے, آپ سے بات کرے؟ کہنے لگی ہاں ایسا ہوتا ہے. اتنی دیر میں یہ آ گئے. یہ جیسے ہی آئے وہ بھی آ گئے. وہ جن کا ذکر یہ فرما رہے تھے کہ پیچھے کھڑا ہے جو بھی تھا, وہ سب کچھ ایسا لگا ان کے اوپر آ گئے اور انہیں اسی قسم کا وہ ایک دورہ جو ہے پڑ گیا. 2-3 خواتین بھی ساتھ تھیں اس میٹنگ میں ان کے کمرے میں, اور انہیں سنبھالنے کی کوشش کی. حیرت انگیز بات سر کیا ہوا, حیرت انگیز بات یہ ہوا مفتی صاحب اور نقشبندی صاحب اور شاذلی صاحب کہ ان کے برابر میں جو خاتون بیٹھی تھیں انہوں نے کہا بھائی یہ مسئلہ تو میرے گھر میں بھی ہے, آپ میرے گھر بھی تشریف لائیے, میری بھی بیٹی کو ٹھیک کیجیے. کہنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم, ظاہر روحانی طریقہ علاج دنیا کا سب سے قدیم ترین طریقہ علاج ہے, چاہے وہ کسی بھی مذہب کا ہو. وہ آپ ہولسٹک میڈیسن کرسچینٹی میں چلے جائیں یا جوڈیزم کے اندر چلے جائیں یا ایون ہندوازم کے اندر چلے جائیں, ظاہر اچھے طریقے علاج بھی ہیں, اور اسلام میں ظاہر ہے ہی شفا تو بارہ ملتی ہے. اس کو روحانی علاج نہیں سحری علاج کہتے ہیں, جو اسلامی ہوتا ہے اس کو روحانی کہتے ہیں. چلیے اسپرچل, دیکھیے ہم لفظوں کے ہیر پھیر ہے نہیں, دیکھیے روحانی تو ہم کہتے ہیں نا, روحانی کا مطلب ہوتا ہے اسپرچل سے جو تعلق. اب اسپرچل دیکھیے غلط بات جو غلط ہے وہ غلط ہے. اسپرچل مینز لٹریچر کے اندر اسپرچل مینز روحانی, اور وہ کہیں بھی ہو سکتا ہے. ترجمہ ہے, ترجمہ سمپل سے ترجمہ. میں ایک ترجمہ بتا دوں جی ارشاد. اسپریچل جو ہے یہ ایک آپ انگلش کا لفظ دیے گئے کہ روحانیت کیا ہے. دیکھیں روح, اگر میں اس روحانیت کی بات نہیں کر رہا ہوں, ایک ہوتی ہے روح شیاطین کے ذریعے علاج کرنا, وہ دوسری جگہ میں وہ بات نہیں کر رہا. میں تو انگریزی لفظ کا عام طور پہ آپ جو بہرحال میں یوز ہو رہا ہے کہ وہ اس ورڈ کے کہہ رہے کہ اس میں پھر اینٹی ہو جاتا ہے اسلام میں. اچھا خیر, ہم تو اسلام میں جو روح کے معنی ہیں میں اس کی یہاں پر روحانیت کا جو ذکر کیا جاتا ہے اس لیے کیونکہ آپ نے بھی چھیڑ دیا سب نے کہ بھائی روحانی علاج, اگر نا روحانی علاج اس کو کیوں کہا جاتا ہے؟ عرف عام میں ارواح سے اس کو, یعنی ارواح کے ذریعے کسی کا علاج کرنا, یعنی ارواح کون سی؟ جن روح ہے. اب لوگوں نے کہتے ہیں یہ والا روح آ گئی, روح و جن, اس کو بھی روح کہا جاتا ہے عربی میں, شیاطین کو بھی روح کہا جاتا ہے, جو مسلمان جنات ہیں اس کو بھی روح کہا جاتا ہے. یہ پھر یہاں کیٹیگریاں یہ ہوتی ہے کہ جو غیر ہے ان کے پاس اپنا مذہب والے آتے ہیں, اور جو ہمارے والے ہمارے پاس اپنے مذہب والے. تو ایک مسلمان میں اس میں فرق ہے. ٹھیک ہے, نہیں میں اس کی بات نہیں تھی, میں تو انگریزی ترجمے کی بات. اور اس کا اگر اصطلاحی معنی لیا جائے, یہ تو لغوی معنی, اگر اس کا اصطلاحی معنی لیا جائے تو روحانیت صرف سلوک اور تصوف کو کہا جاتا ہے. ماشاءاللہ. اچھا ہم ایک چھوٹا سا بریک لینا, بریک کے بعد آج کا پروگرام جو ہے وہ میں نے آپ لوگوں کو بھی, آپ کو اس سے پہلے میں صرف گواہی چاہتا ہوں تاکہ سب کی گواہی مل سکے. کیا میں نے آپ کو کوئی فارمیٹ ایکسپلین کیا ہے؟ پلیز مجھے بتا دیجیے گا. کوئی ایکسپلین نہیں کیا آپ کو, کوئی ایکسپلین کرو. آج میں ان تمام معزز مہمانوں سے ایک گواہی لینا چاہوں گا, ایک وعدہ بھی لینا چاہوں گا. ہر شخص کی اپنی ایک لرننگ ہوتی ہے. کل میری ایک لرننگ تھی. کل شام تک اگر آپ مجھ سے یہ پوچھتے تو شاید میں آپ کو اس انڈرسٹینڈنگ کا جواب بہت ڈفرینٹ دیتا, لیکن آج جب آپ مجھ سے پوچھیں گے
تو میں آپ کو کچھ اور بتاؤں. کل میرے لیے ایک اتنا بڑا لرننگ ایکسپیرینس تھا. کل شام تقریباً 7 بجے میرے ذہن میں تبدیلی آئی, میرے دل میں تبدیلی آئی. میں خدا کی وہ بات سمجھا جسے میں پہلے سمجھنے سے قاصر تھا, لیکن اس کے لیے آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ میں اپنی ہوتی ہوئی چیزوں کو کبھی نہیں روکتا. جو وقت ہے اس میں بہتا چلا جاتا ہوں, کیونکہ میرا یہ ایمان ہے کہ میرا وقت خدا کا ہے. میری ہار یا جیت, میری سمجھ یا بوجھ, میری عزت یا ذلت سب اس کی دی ہوئی ہے, اور مجھے وہ ہر طرح سے قبول ہے. چھوٹا سا بریک, آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد.